برطانوی حکومت جونیئر ڈاکٹرز کو منانے میں کامیاب. برٹش میڈیکل ایسوسی ایشن نے تنخواہ میں اضافے کی حکومتی تجاویز قبول کر لیں. خبر ایجنسی کے مطابق آن لائن ووٹنگ میں 46,000 کے قریب ڈاکٹرز نے حصہ لیا. حکومتی تجاویز کے حق میں 66% ووٹ پڑے. جونیئر ڈاکٹرز کی تنخواہ میں 2 برس کے لیے 22% اضافہ ہوگا. جونیئر ڈاکٹرز تنخواہوں میں اضافے کے لیے برطانیہ بھر میں 11 بار ہڑتال کر چکے ہیں.